बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला सवाल तो ये बनता है जनाब कि इलेक्शंस अगर हो भी जाते हैं, जब भी हो इलेक्शंस, तो उसका जो रिजल्ट होगा, जो हारने वाले लोग होंगे, हारने वाले कैंडिडेट्स होंगे या हारने वाली जमातें होंगी, उनका रिजल्ट जो है क्या वो तस्लीम करेंगे कि नहीं करेंगे। लगता ऐसे है कि इलेक्शंस जो है वो अगर हो भी जाए तो उनके रिजल्ट्स जो है उसमें एक इशू बन जाएगा। जो भी जमात हारेगी वो जनाब एक इशू खड़ा कर देगी और कहेगी जनाब कि मैं इलेक्शंस का रिजल्ट नहीं मानता या मानती। सो उसमें एक सिचुएशन नहीं बन सकती है। नाउ व्हाट इज द सोल्यूशन? सोल्यूशन क्या? सोल्यूशन तो ये बनता है जनाब कि आप बैठे, सारी जमातें बैठे, जिसका एक थोड़ा सा इशारा किया है इमरान खान साहब ने भी कि जनाब वो बैठ सकते हैं मौजूदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के साथ और इलेक्शन पर बात की जा सकती है। बट देन अगेन उसका नेट रिजल्ट भी निकलना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर रिजल्ट्स नहीं निकलेंगे, एक तरफ 12-13 जमातें हैं, दूसरी तरफ जनाब इमरान खान साहब पीटीआई है, और अगर मिल बैठ के अगर कोई कंसेंसस नहीं निकलता, जिसको हम रिफॉर्म्स कहते हैं, रिफॉर्म्स अगर नहीं होती, इलेक्शन रिफॉर्म्स अगर नहीं होती, तो फिर एक इशू बना रहेगा। इलेक्शन रिफॉर्म्स अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होगी तो जैसे मैंने पहले जिक्र किया एक इशू बना रहेगा, और जो भी जमात हारेगी या जो भी कैंडिडेट हारेगा वो जनाब धांधली का इल्जाम लगाता रहेगा। और इस बार इस इलेक्शन के बाद ऐसा मुझे नजर नहीं आता कि जनाब वो इलेक्शन कमीशन में जाके वो अपनी जो दरखास्तें देते हैं, जो अपनी प्ली दायर करते हैं कि जनाब हमारे हल्के में धांधली हुई या मेरे साथ धांधली हुई, उसका जनाब हमें जनाब खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, और उसी चक्कर में जनाब एक पूरा 4-5 साल का अरसा गुजर जाता है। लेकिन जो हारने वाला होता है वो जनाब 5 साल के लिए वहां पे सीट निकाल के बैठा रहता है, और जो कहता है कि मैं जीत चुका हूं वो उसको कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन इस बार ऐसा होता हुआ मुझे नजर नहीं आता इलेक्शन कमीशन से। इलेक्शन कमीशन जो है वो वॉर फुटिंग पे इस चीज का भी इंतजाम कर रहा है कि जनाब जो भी दरखास्तें हैं उनको फिल फोर निपटा दिया जाए। नाउ द सेकंड थिंग इज कि जनाब इलेक्शंस पे बात हो रही है, मैं अंदर की रिपोर्ट दे रहा हूं आपको कि इलेक्शन पर बात हो रही है कि इलेक्शन कब होना चाहिए। जो इशारे किनारों में बातें हो रही हैं वो ये है जनाब कि शायद दिसंबर में इलेक्शंस हो जाएं, लेकिन पीटीआई इस पे मुत्तफिक नहीं है। पीटीआई कहती है जनाब कि दिसंबर बहुत दूर है, उससे पहले पहले इलेक्शंस होने चाहिए, और ये जो मई का जो महीना है, इसी महीने के अंदर अंदर इलेक्शंस की डेट जो है वो अनाउंस कर देनी चाहिए। ये क्या मुमकिन है या नहीं है, इस पे मैं बात करना चाहूंगा। मेरे साथ मौजूद है जनाब कादिर मंदोखेल साहब पीपल्स पार्टी से, मेरे बड़े अच्छे दोस्त उनके साहबजादे सेनेटर अफनानुल्लाह साहब मुस्लिम लीग नून से, लाल चंद साहब मल्ली पीटीआई से। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ लाए। मैं अगर अफनान साहब से शुरू कर लूं तो मेरे ख्याल में कोई मसला नहीं होना चाहिए। अफनान साहब, यहाँ पे एक पीटीआई कहती है जनाब के इलेक्शन जो है उसकी डेट दे देनी चाहिए और इसी महीने के अंदर अंदर डेट अनाउंस कर देनी चाहिए। बट देन अगेन यहाँ पे कुछ इख्तलाफात हैं, और इख्तलाफात डेफिनेटली जो आप लोग बैठे हुए हुकूमत में सारे जमातों का जो इत्तेहाद है उसमें भी इख्तलाफात है कि इलेक्शन कब होने चाहिए कब नहीं होने चाहिए। लेकिन पीटीआई कह रही है जनाब कि उसको मई के अंदर, मई के महीने के अंदर डेट चाहिए, और वो डेट इलेक्शंस की चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता तो फिर वो अपना जितना जोर है वो लगाएंगे, और सड़कों पे लगाएं, जहां पे भी लगाएं, सड़कें ही रहेंगी अब तो, क्योंकि असेंबली से तो उन्होंने इस्तीफे दे दिए हुए हैं। लेकिन वो अपना जोर लगाएगी पीटीआई, और वो चाहेगी ये कि उनको इलेक्शंस की डेट इसी महीने में मिल जाए। आपके ख्याल में इसी महीने में उनको इलेक्शन की डेट मिल जानी चाहिए, नहीं मिल जानी चाहिए, दिसंबर में होने चाहिए इलेक्शंस, या आपका वही इरादा है जैसे कि बाकी जमातों का है कि जनाब स्पेशली पीपल्स पार्टी का है कि जनाब वो चाहते ही है कि ये टेन्योर पूरा किया जाए और उसके बाद इलेक्शंस हो? व्हाट इज योर इनपुट जी ऑन दिस वन? आप क्या चाहते हैं, आपकी राय क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात यह है कि मैं ये नहीं समझता कि पीटीआई को मई के महीने में कोई डेट मिल जाएगी जो इलेक्शन की डेट होगी। उसकी वजह ये है कि हमने जब हम लोग आए थे तो हमने अपने एजेंडे में ये वाली बात रखी थी कि हम इलेक्शन रिफॉर्म पहले लेके आएंगे
اور اس کے بعد پھر ہم الیکشنوں میں جائیں گے. تو وہ ابھی الیکشن ریفارم والا ایجنڈا بھی پورا ہوا نہیں ہے, تو ڈیٹ کا تو میرا خیال ہے اس کا بہت قبل از وقت ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ دیکھیں یہ اس طرح نہ ملک چلتے. ایک چھوٹا سا سوال ہے بیچ میں, الیکشن ریفارم میں آپ کو کتنا عرصہ لگ سکتا ہے؟ آپ کیا اس میں انیشیٹو تو لے لینا کم از کم آپ. دیکھیے الیکشن ریفارم میں چند مہینے ضرور لگیں گے. اس کی وجہ یہ اس کے اندر ہم نے تمام پارٹی سے انپٹ لینی ہے. پھر کچھ ایسے لاز بن گئے جن کو ہم نے ریویو کرنا ہے, جو ہم نہیں سمجھتے امپلیمنٹیبل ہے, تو وہ سارا کچھ پھر الیکشن کمیشن کی انپٹ آئے گی, پھر جو ڈفرینٹ کمیٹیز ہیں ان کی انپٹ آئے گی, تو اس میں کچھ مہینے ضرور لگیں گے, لیکن ہم انشاءاللہ کر لیں گے. ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں آلریڈی. بات یہ ہے کہ لیکن کیا کام کیا کر رہے ہیں, مجھے تھوڑا سا ساتھ ساتھ بتاتے جی کہ کیا کام کر رہے ہیں اس پہ. دیکھیں ہم لوگ یہ کام کر رہے ہیں کہ جو آخری پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جس کے اندر ای وی ایم اور آئی ووٹنگ ڈسکشن ہوئی تھی, اس کے اندر تقریباً 49 لاز پروپوز ہوئے تھے, جن میں 33 کے اوپر تمام پارٹیاں ایگری کر گئی تھیں. اچھا, تو یہ 33 لاز ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ کم از کم ان کو تو امپلیمنٹ کیا جائے. ان میں تمام پارٹیز ایگری کر گئی تھی. جو ڈفرینٹ کنٹروورشل پارٹ ہیں لاز کے, مثال کے طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئی ووٹنگ کو جو ہے ہم ان کو جو اوورسیز پاکستانی ان کو نمائندگی دے سکتے ہیں ڈائریکٹ الیکشن کرا کے نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں. اس کے وہ ہماری سوچ ہے, وہ پھر ہم باقی دیگر اتحادیوں سے اس کو ڈسکس کرنا ہے. پھر ای وی ایم والا معاملہ جو ہے اس کے اندر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آلریڈی اپنی انپٹ دے چکا ہے کہ یہ امپلیمنٹ ہو نہیں سکتا. جتنا شارٹ ٹائم ہے اس کے اندر تو بالکل بھی نہیں ہو سکتا. تو اس کے اندر ہم یہ ضرور دیکھ رہے ہیں کہ اس کو بتدریج کیا جائے, کچھ حلقوں میں کیا جائے, اور اس کے بعد اس کا رزلٹ دیکھا جائے. اور پھر اس کو, کیونکہ انڈیا میں بھی بہت سارے الیکشن ہوئے تھے, اس کے بعد وہ اس کا ایونچولی جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کمپلیٹ ہوئی تھی. تو یہ بات اس کو کہتے ہیں صورتحال ہے. لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس طرح دنیا میں کسی جمہوریت میں نہیں ہوتا. مجھے ایک چیز پوچھ رہا ہے آپ سے کہ ایک تو ایشو بن جائے گا اگر اوورسیز پاکستانیز کی ووٹوں کی بات کریں, ان کے ووٹوں کی, آپ تو سیٹیں نکالنے کے چکر میں کہ سیٹیں دے دی جائے ان کو نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ کے اندر, لیکن ان کو ووٹ ڈالنے کا اختیار آپ نہیں دینا چاہتے. ایسا ہی ہے اوورسیز پاکستانیز کو؟ نہیں, اوورسیز پاکستانی کو ووٹ ڈالنے کا اختیار تو آلریڈی ہے, لیکن وہ ووٹ ڈالنے کا اختیار ان کو پوسٹل بیلٹس کے تھرو ہے. تو ہم جو ہے وہ یہ, کیونکہ دیکھیں منسٹری آف آئی ٹی کی رپورٹ ہے, منسیٹ ایک اسپینش فرم ہے, انہوں نے یہ ان کی گورنمنٹ نے, پی ٹی آئی گورنمنٹ نے اس کا ریویو کروایا تھا آئی ووٹنگ کا. اس میں جو اسپینش فرم تھی, جو تھرڈ پارٹی تھی جس کا کوئی تعلق نہیں ہے ہمارے سے یا کسی سے بھی, انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو آئی ووٹنگ کا سسٹم ایگزسٹنگ ہے وہ سیکیور نہیں ہے, وہ ہیک ہو سکتا ہے, اس کے اندر رزلٹ تبدیل کیا جا سکتے ہیں. تو ظاہر ایسے سسٹم کو لے کے ہم ظاہر اس کو تو نہیں استعمال کریں گے. پھر کیا کریں گے؟ پھر کیا مطلب, مجھے سمجھنا یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیز جو ہے ان کے ووٹ کیسے ڈلیں گے؟ آپ ڈال سکیں گے, ڈلوا سکیں گے, نہیں ڈلوا سکیں گے, کنسنسس کیا ہے؟ دیکھیں اس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو حلقہ بندیاں ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں اپنے مختلف ملکوں کے اوپر جہاں پہ اوورسیز پاکستانی ریزائڈ کرتے ہیں, اور ان کو اسپیسیفک حلقوں میں وہ جگہ دی جا سکتی ہے, اس کی ووٹنگ. جی وہ کیسے؟ مثال کے طور پہ آپ برطانیہ کی, میں مثال دے رہا ہوں آپ کو, یہ ایگزیکٹلی تو ظاہر ہے اس کی تو وہ پورا دیکھنا پڑے گا کون لوگ کتنے کہاں پہ ہیں. مثال کے طور پہ اگر میں کہتا ہوں کہ برطانیہ کی 1 سیٹ ہوگی نیشنل اسمبلی میں, سعودی عربیہ کی 2 سیٹیں ہوں گی, باقی جو ہے یورپ کی 1 سیٹ ہوگی, امریکہ کی سیٹ, مثال آپ کو دے رہا ہوں, مطلب کس طرح. ٹھیک ہے, یہ اور اس کے اندر آپ الیکشن جو ہے اس کا آپ ٹائم فریم لمبا رکھ سکتے ہیں نا. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے الیکشن ایک دن ہی میں کرانا ہے, وہاں پہ آپ 1 مہینہ پہلے شروع کرا دیں. لوگ آ کے, کیونکہ وہاں پہ بہت سارے مختلف دور جگہ ہوں گی, وہاں سے لوگ آ کے ووٹ ڈالیں گے. اس میں پھر جو جیتے اسے ڈائریکٹ ریپرزنٹیشن پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں مل جائے گی, اور جو پھر نیشنل اسمبلی میں جیت کے آئیں گے وہ الیکٹ کر لیں گے سینیٹرز, 1 یا 2 سینیٹر الیکٹ کر لیں گے. یہ ہمارا پلان تھا. لیکن میں جو امپورٹنٹ بات ہے وہ میں دوبارہ اس پہ ضرور آنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اس طرح نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈکٹیٹ کریں گے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. یہ بہت ہو گیا اس ملک کے اندر. یہ جب حکومت سے باہر ہوتے ہیں یہ روڈ پہ آ کے تماشا لگاتے ہیں, جب حکومت میں چلے آتے ہیں تو اس کے بعد جو وعدے کیے ہوتے ہیں ان میں سے ایک پورا نہیں کرتے. تو یہ اس طرح نہ ملک چلتے. ان کو چاہیے کہ یہ جو ہے وہ اپنا صبر اور تحمل سے کام لیں. حکومت جو ہے ان کی چلی گئی ہے, اگر حکومت دوبارہ لانا چاہتے ہیں تو جو رولز آف دا گیم ہے ان کے اندر رہ کے کھیلنا پڑے گا. رولز آف دا گیم کیا کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ جی رولز آف دا گیم کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ رولز آف دا گیم تو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے نا. اچھا, یو کین ناٹ گو. اب آپ دیکھیں گورنر پنجاب لکھ رہا ہے کہ جی آرمی چیف جو ہے آگے مدد کرے. یار ایک مطلب کہ مذاق بنا لیا ہے, ان لوگوں کو لا کے لگا دیا آپ لوگوں نے. کیا اس کو نہیں معلوم, کیا کہتے ہیں یہ آرٹیکل 6 ہے سیدھا سیدھا,
کہ اگر آپ نے انٹروینشن کرانے کے لیے آپ لوگوں کو لیٹر لکھ رہے ہیں پنجاب کے اندر؟ مطلب یہ کوئی طریقہ نہیں ہے نا. پھر مطلب ابھی جو کل انٹرویو ہوا ہے, آپ نے پتہ نہیں سنا ہے کہ نہیں, وہ جو ریڈیو پہ ان کا انٹرویو ہوا ہے عمران خان کا, آپ وہ جا کے سنو, اس میں انہوں نے پورا نیریٹو بھی چینج کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں اب وہ لیٹر والا مسئلہ حل ہو گیا ہے, اب تو جی وہ تو جولائی میں کہتے ہیں مسلم لیگ نون نے سازش کرنی شروع کی تھی پچھلے سال. نہیں, یہ بات انہوں نے صحافیوں سے بہت عرصہ پہلے بھی کر لی تھی انہوں نے بات, لیکن ایکچولی میرے خیال میں بتانا کچھ اور چاہے. لال صاحب آپ بتائیں, آپ کو رسپانس دینا چاہیں گے؟ میں اسپیشلی مجھے آپ کا رسپانس چاہیے اوورسیز پاکستانیز کی ووٹوں پہ اور گورنر پنجاب نے جو کہا ہے اس پہ. جی ڈاکٹر صاحب, بڑی بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا ہے. آپ شروع میں بول رہے تھے کہ الیکشن جو ہوں گے تو کوئی مانے گا یا نہیں. جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ انصاف جو ہے نہ صرف ہونا چاہیے لیکن ہوتے ہوئے نظر بھی آنا چاہیے, اسی طرح ہی الیکشن صاف اور شفاف ہونا ہی نہیں چاہیے لیکن ڈیفینیشن کیا ہے اس کی, صاف اور شفاف کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ میں بتاتا ہوں. ایک دیکھیں, جس پہ سب پولیٹیکل پارٹیز ایگری کریں اس الیکشن کمیشن کو دیکھیں. یہ وہ الیکشن کمیشن جو اگر آپ بیٹھیں گے سارے تو پھر ہی صاف شفاف الیکشن ہو سکتا ہے نا. میری بات 1973 میں کے تحت یہ الیکشن کمیشن بنا ہے اور اس الیکشن کمیشن پہ اس قوم کے اربوں روپے خرچ ہو چکے ہیں, لیکن یہ ایک الیکشن ایسا نہیں کرا سکا جو انڈسپیوٹیڈ ہو. یہ صرف ایک لال صاحب, I have a different question. میرا کوشچن یہ نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن کیا کرا سکا کیا نہیں کرا سکا. میرا سوال یہ ہے کہ اگر پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں گی نہیں, کنسنسس نہیں بنائیں گی آئندہ آنے والے الیکشنز کے لیے, ریفارمز نہیں کریں گی, تو الیکشن کمیشن کہاں جائے گا؟ افغانستان جا کے الیکشن کرائے گا؟ کیا کرے گا؟ دیکھیں, جب تک ریفارمز کی بات ہے تو پاکستان تحریک انصاف نے ریفارمز کو انیشیٹ بھی کیا, ریفارمز بھی کیے. اب یہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ جو ہم سیٹس جو ہے وہاں پہ الوکیٹ کر دیں گے اور وہی ووٹنگ کریں گے. آپ کو پتا ہونا چاہیے جو 80-90 لاکھ پاکستانی باہر رہتے ہیں وہ آدھے تو بیچارے ان ممالک میں رہتے ہیں جہاں پہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی اجازت ہی نہیں ہے. بھائی نے یہ بھی فرما دیا کہ کہاں پہ نہیں ہے اجازت؟ سعودی عربیہ میں آپ جا کے کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی تو نہیں کرتے نا. آپ وہاں پہ جا کے پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کر سکے گے. آپ کے وہاں پہ پولنگ اسٹیشن نہیں بن سکتے. دوسرے ممالک میں آپ اپنے پولنگ اسٹیشن نہیں بنا سکتے. آپ کو پاکستانی جو ہمارے ہیں وہ there are certain countries وہاں پہ بیٹھ کے ووٹ ڈالے بھی جاتے ہیں. میں فلپینز کا ایگزامپل دے رہا ہوں. جی, وہ ہمارے پاکستانی جو ہے $31 بلین جو ہے فلپینز کے الیکشنز کی بات کروں میں. جی آپ دیکھیں وہ ریفارم ہوئے ہیں. اب الیکشن کمیشن نہ صرف یہ ہوا, that's what my point is کہ اگر آپ ریفارمز کریں گے نہیں, پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں گے نہیں اور سارا مدعا ڈال دیا جائے الیکشن کمیشن پہ, تو وہ میرے خیال میں that is not fair اور اس میں وہ گڑبڑ ہے. اگر اس پہ رانا صاحب الیکشن کمیشن اس آئین کے تحت بنا ہوا ہے اور ایک جوائنٹ سیشن میں ای وی ایمز کا اور آئی ووٹنگ کا بل پاس ہو گیا. الیکشن کمیشن باؤنڈ تھا کہ اس پہ عمل کرے, اس کو امپلیمنٹ کرے, وہ اپنی صفائیاں اپنی چیزیں بتانا شروع نہ کر دے. تو کیونکہ جوائنٹ بل کہاں سے آتی ہے؟ پیپل کی ول, لوگوں کی ول, عوام کی ول پارلیمنٹ سے آتی ہے اور وہ پارلیمنٹ اپنا فیصلہ دے چکی ہے. اب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ان کو کچھ مہینے لگے گے, یہ وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں اپنی مفاد کے لیے 10 منٹ میں قانون سازی کر لیتے ہیں, لیکن جہاں عوام کا مفاد آئے وہاں پہ ان کو مہینے لگ جاتے ہیں. میں نے کیا ساری پاکستان نے, ساری دنیا نے پاس میں دیکھے ہیں کہ کئی آپ لوگوں نے بھی بل پاس کروائے جب آپ کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹھیک تھے, اور آپ نے بھی بہت سے بل پاس کروائے, 10 منٹ میں کرائے, بلکہ اس سے بھی کم عرصے میں کرائے, اور اس میں جناب کئی چیزیں آپ نے بھی کروائی اسمبلیوں میں سے. میرا نہیں خیال کہ بغیر ڈیبیٹ کے ہمارے یہاں کوئی قانون سازی ہوئی ہو, لیکن ہم نے ڈیبیٹ کرنے کی کوشش کی, اور یہ جو پولیٹیکل پارٹیز تھی, جو اسٹیٹس کو کی پارٹیز تھی, انہوں نے کبھی ڈیبیٹ میں حصہ نہیں لیا. انہوں نے ہمیشہ ہر ریفارم کا بائیکاٹ کیا. ایک بریک لے لوں پھر واپس آتا ہوں ایک بریک کے بعد.
میرا سوال ادھر کا ادھر ہی ہے، اس کا جواب مجھے نہیں مل رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آئندہ آنے والے الیکشنز میں اگر سب لوگ بیٹھ کے، ساری پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے، ان کے لیڈران بیٹھ کے یا ان کے نمائندگان بیٹھ کے اگر یہاں پہ کنسنسس سے ریفارمز نہیں کریں گے، جلد از جلد نہیں کریں گے، تو آپ کی پارٹی یعنی کہ پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے، پی ٹی آئی چاہتی یہ ہے کہ مئی کے مہینے کے اندر اندر ان کو نیکسٹ الیکشنز کی ڈیٹ مل جائے. سو اگر نیکسٹ الیکشنز کی ڈیٹ اگر آپ مانگنا چاہتے ہیں، مانگ رہے ہیں، تو کیسے مانگیں گے؟ اٹس اے ٹیڈیس پروسیس، اور اس میں جناب 10 چیزیں کرنی ہوں گی جو کہ ابھی تک کسی نے انیشیٹ نہیں کی، نہ حکومت نے کی ہے، سٹنگ گورنمنٹ نے بھی ابھی تک اس کو انیشیٹ نہیں کیا، اور ابھی تک کہیں سے بال کسی نے رول نہیں کی. سو ہاؤ آر یو آسکنگ فار دا ڈیٹ، جی الیکشن ڈیٹ؟ جی قاضی صاحب، اوور ٹو یو. دیکھیے، بنیادی بات اگر آپ نیازی صاحب کا دیکھ لیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بس صرف الیکشن چاہیے. یہ بات نہیں ہے، اس سے بڑا جھوٹ ہو نہیں سکتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ الیکشن ہو اور مجھے 2/3 سرے 2 تب مانوں گا. اب اگلا ہوگا کہہ رہے کہ الیکشن شفاف ہوگا. چیف الیکشن کمشنر کو نہیں مانتا، اس کو کون اپوائنٹ کرے گا؟ اپوزیشن حکومت، جو کہ وہ ہے ہی نہیں ہے. اس کے بعد وہ یہ کہتا ہے کہ پریزائڈنگ افسران، اس کے بعد الکا بندی، اس کے بعد ووٹ، اس کے بعد اوورسیز کا ووٹ. یہ سارے پتنگڑ ساتھ لگے ہوئے ہیں. یہ جو شیخ رشید کہتا ہے اتنی سی مطالبہ ہے ہمارا، الیکشن کراؤ. پتہ نہیں وہ اپنے آپ کو گالی دے رہے کسی اور کو دے رہے، جو اشارے کرتا ہے. بات یہ نہیں ہے، یہ ان کے خام خے. آپ کو یاد ہوگا جب آپ پی ٹی آئی والے سے پوچھتے تھے تو کہتے ہیں الیکشن وقت پہ ہوگا اور اگلا الیکشن بھی ہمارا ہے. ہم تو مطالبہ کرتے تھے پچھلے 4 سال سے، کہہ رہے نہیں اگلا الیکشن بھی وقت پہ ہوگا. تو جناب صبر سے کام لے، جتنی مرضی ڈرامہ بازی کرو، الیکشن وقت پہ ہوں گے. آپ نے جو چاند رات پہ لوگوں کو اکسایا، لوگوں کی شاپنگ خراب کرائے، وہ چند 100 آدمی آپ کے وقت سے مراد ذرا تھوڑا سا کلیریفائی کریں، وقت سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ اگست 2023 کے بعد ہوں گے؟ ایگزیکٹلی اسی پہ یہ ہوگا. پیپلز پارٹی کا موقف ہے. 100% ہمارا نہیں، الیکشن کمیشن کا بھی. آپ اگلی بات سن لیں. الیکشن کمیشن کا یہ موقف نہیں ہے کہ 2023 میں اگست میں کے بعد ہوں گے. وہ یہ الیکشن کمیشن کا موقف نہیں ہے، ان کا اکتوبر تک کہہ رہے ہیں، ان کو ایج چاہیے. میں اس کا وضاحت کر رہا ہوں. جی، جب کورٹ میں کیس چلا تھا، میں اس کیس میں موجود تھا. شاید ملک صاحب تھے، افنان صاحب تھے. تو چیف جسٹس نے بلایا تھا اس کو، چیف الیکشن کمشنر کو. تو انہوں نے بتایا کہ جب فاٹا ضم ہو گیا پختونخوا میں، وہاں 12 قومی اسمبلی کی سیٹیں تھی، اب 6 ہو گئی. اب ہمیں ہر صورت میں حلقہ بندی کرنا ہے. تو چیف جسٹس نے پوچھا کتنا ٹائم چاہیے؟ بولو 4 مہینے. پھر الیکشن کرانے میں کتنا ٹائم لگے؟ مزید 3 مہینے. 7 مہینے تو اس نے کھڑے کھڑے بتا دیے. ٹھیک ہے، اب لیٹ سے کہ آج ہی ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم یہ طے بھی کریں تو الیکشن تو 7 مہینے بعد ہوگا. وہ مئی کا خواب تو اس کا ختم ہو جائے گا. نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ اس کے اندر کتنی شرارت موجود ہے. رانا صاحب آپ بھی سمجھ رہے ہو، یہ مئی میں الیکشن کیوں کرانا چاہ رہے ہیں یا عید کے بنا کے؟ کیونکہ آگے آرمی چیف کا ایکسٹینشن آ رہا ہے، شاید بدلہ لینا ہے، پتہ نہیں کیا کرنا ہے اس نے. وہ سارے خواب ان کے سوچ میں. دوسری بات یہ کہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ فوج کو لڑا ہے. اور پھر جیسا افنان صاحب نے کہا ہے، گورنر پنجاب نے خط لکھا آرمی چیف سے مطالبہ مداخلت کے لیے. اور دوسری طرف وہ لاکھوں لوگوں کے ذریعے گالیاں دے رہے ہیں فوج پاکستان کو، ٹویٹر اور اس کے ذریعے. ٹھیک ہے، یہ ساری چیز، یہ دوغلا پن اس کا کیسے آپ پروف کیسے کر سکتے ہیں کہ وہ اس قسم کا کام کر رہے ہیں؟ آپ جب لوگوں کو اکسا رہے ہو، ایک انسداد دہشت گردی کا قانون 61B کیا کہتا ہے؟ ہر وہ عمل. My question is there a proof? میں جواب دوں، میں وکیل ہوں، چھوٹا سا مجال. اس میں یہ ہے کہ قتل ہونا ضروری نہیں ہے، کوئی فائرنگ کرنا ضروری نہیں ہے. ہر وہ حرکت جو ماحول میں افراتفری پیدا کرے، جو خوف و راس پیدا کرے. آپ مجھے بتاؤ یہ بار نہیں قادر صاحب، my question is different. My question is قادر صاحب کہ آپ کے پاس کیا پروف ہے کہ یہ اس قسم کے ایکشنز یا اس قسم کے جو طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ، جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، میں اس کے ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، وہ پی ٹی آئی کروا رہی ہے؟ آپ سن لیں. سب سے پہلے تو شیخ رشید یہ کہتا ہے کہ جو اگلا جو مارچ ہوگا وہ خونی ہوگا. سب سے پہلے اس کا خونی کا حساب لی جائے کہ آپ کس کے پیسے. سوشل میڈیا سے کیا تعلق ہے؟ یہ سوشل میڈیا پہ جس بات کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کا شیخ رشید کی اس بات سے کیا تعلق ہے؟
राणा साहब, आपकी सुनने वाले अच्छी तरह समझ रहे हैं, आप जानबूझ के नहीं समझना चाह रहे। नहीं, मैं बिल्कुल समझना चाह रहा हूँ। मैं चाहता ही हूँ कि आप मुझे मजीद एजुकेट कर दें। मैं ये समझना चाह रहा हूँ, आपने मुझे कहा है कि जनाब सोशल मीडिया पे जो कैंपेन चलाई जा रही है अगेंस्ट द आर्मी, वो पीटीआई वाले चला रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर वो कैंपेन चला रहे हैं allegedly, reportedly पीटीआई वाले, तो what is the proof you have? Do you have any proof of that? प्रूफ ये है, जब इनके लीडरान शेख रशीद भी बदकिस्मती से इनके लीडर बना हुआ है, शेख रशीद, फवाद चौधरी, शहबाज गिल और इमरान न्याजी ये जो बयान दे रहे हैं, ये माशरे में अफरा फैला रहे हैं। और इनके जो फॉलोअर्स है, यकीनन फॉलोअर्स उनके है, मैं नहीं कहता हूं, जो पाकिस्तान के अंदर है, पाकिस्तान से बाहर है। और राणा साहब एक बात ध्यान में रख लेना, इनके फॉलोअर्स कौन है? जरा पीटीआई के फॉलोअर्स पे आपने कभी गौर किए? वो वालिदैन है जो बच्चे कमा के बेचते और यहाँ सिर्फ वो ड्राइंग रूम में बैठ के सियासत करते हैं। जो भी है जी, उनकी उम्रें जो है वो तकरीबन 18 से ऊपर हो चुकी हैं और अब वो वोटर बन चुके हैं। सो अब वो जो वालिदैन उनको पैसे भेजते हैं या वो खुद कमाते हैं, मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं। मैं जरा फिलहाल दूसरे टॉपिक पे हूँ। मैं जीत चुका हूँ, वो केस भी मैं जीत चुका हूँ। 18 साल की वोटर का हक का मैंने पिटीशन दाखिल किया था, उसमें वो भी मैं जीत चुका हूँ। 2002 की बात कर रहा हूँ। सवाल ये कि ये उकसार है, इनके सारी जो चीजें हैं वो लोगों में अफरा तफरी है। गवर्नर पंजाब जो हरकतें कर रहे हैं या सदर पाकिस्तान कर रहे हैं, ये माशरे में अफरा तफरी नहीं तो और क्या है? यानी एक तरफ वो गालियां दे रहे हैं आर्मी चीफ को, तो अगर गवर्नर पंजाब ये काम कर रहा है और अगर और किसका, प्रेसिडेंट का आप जिक्र कर रहे हैं जी, आरिफ अलवी का आज का थोड़ा सा सीधा। अगर आप प्रेसिडेंट का जिक्र कर रहे हैं और गवर्नर पंजाब का जिक्र कर रहे हैं कि वो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं, तो आपके पास नंबर्स पूरे अगर नहीं है तो पूरे कर लें और यहाँ से प्रेसिडेंट साहब को घर भेज दें। आप आएगा 228 में चाहिए, कौमी असेंबली में 69 में चाहिए, सेनेट में, मुझे पता है, लेकिन आप भेज दें अगर आप जरा गवर्नर पंजाब को तो चलता कर देंगे। बलूचिस्तान और पुख्तनख्वा की हुकूमत तो छीन ले, उसके बाद सदर पाकिस्तान की तरफ भी आएंगे। राणा साहब ओके, एक छोटी सी ब्रेक दी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। आप जनाब कह रहे हैं कि बारी बारी सबको आप फारिग कर देंगे, पीपल्स पार्टी का मौकफ है। दूसरी बात ये कह रहे हैं आप कि मई के महीने में इमरान खान साहब को डेट नहीं मिलेगी, ऐसी बात है ना जी? किसी सूरत में नहीं मिलती, किसी सूरत में नहीं मिलती। जी लाल साहब, ओवर टू यू। जी शुक्रिया। देखें, मई में मिलती है या उससे पहले मिलती है, मैं समझता हूं कि इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज, ये दोनों जो स्टूडेंट्स है, इनके हाथ में कुछ है ही नहीं। इन्होंने खुद अभी बात कर दी है कि ये क्यों लाए गए हैं और किसकी अपॉइंटमेंट इसको करनी है। ये खुद ही इन्होंने बता दिया। इनसे आप सवाल पूछें, गंतम को इनका जवाब चना है। और ये देखें कितने मुतासिर है शेख रशीद साहब से कि मुसलसल शेख रशीद साहब के बारे में ये बात कर रहे हैं। ये जब से आए हैं, ये जो नून लीग की हुकूमत बनी है, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन इन्होंने शुरू की हुई है। कल शहबाज गिल पे इन्होंने हमला करवाया है। मदीना में जो वाकया हुआ उसकी FIR इन्होंने यहाँ पे पाकिस्तान में दर्ज की हैं। इन्होंने मजहब को, अब आप कैसे कह सकते हैं कि शहबाज गिल पे इन्होंने हमला कराया? आपके पास कोई प्रूफ है? जी बिल्कुल। देखिए, जिनको जो शख्स था जिसने हमला किया वो वहां से भाग गया सीन से, और शहबाज गिल साहब ने कहा है कि उन पे ये हमला करवाया गया है क्योंकि उनको पहले भी धमकियां मिली थी। माय क्वेश्चन इज डिफरेंट। माय क्वेश्चन इज कि आपने कहा कि इन लोगों ने शहबाज गिल पे हमला करवाया है। इन लोगों से मुराद आपकी पीपल्स पार्टी और नून लीग है, ऐसे ही है? जी बिल्कुल। देखिए, ये तो अच्छा, एक मिनट लाल साहब, एक मिनट रुकिएगा, जस्ट होल्ड ऑन फॉर अ सेक, अगर आप इन लोगों पे, एक मिनट लाल साहब, जस्ट होल्ड ऑन। आपने इन लोगों पे अगर इल्जाम लगाया है या सिटिंग गवर्नमेंट पे इल्जाम लगाया है कि इन्होंने जनाब शहबाज गिल पे हमला करवाया, तो कोई प्रूफ तो होगा ना? वो प्रूफ मैं जानना चाहूंगा ना, मुझे एजुकेट कर दें आप। सर, प्रूफ तो अदालत में जाएगा, प्रूफ तो इन्वेस्टिगेशन पुलिस करेगी। वो तो उनको कलेक्ट करने हैं ना, मुझे नहीं कलेक्ट करने हैं। उनको एक गाड़ी ने पीछे से आके हिट किया। देखिए, आमने सामने होते, बराबर में होते, वो भी नहीं था। पीछे से एक गाड़ी ने फॉलो किया है, उस गाड़ी ने उसको हिट किया है और वो भाग गया है और वो रुका भी नहीं है। उसमें वो जख्मी हुए हैं और उनको किस्म की धमकियां मिल रही थी। मैं कह रहा हूं इस बात को छोड़े, आप इस बात पे भी तो आ जाए ना कि मदीने में इस बात को पकड़ा ही नहीं था।
इन चोरों को जो अवाम ने गुस्सा निकाला, उसकी FIR इमरान खान के खिलाफ उन्होंने पाकिस्तान में की है। अब ये है इनकी टोटल सियासत। और ये वो पीपल्स पार्टी ने अपना मौकफ दे दिया हुआ है, वो उस पे ब्लास्फेमी लॉ के बारे में बड़ा उनका मौकफ क्लियर है। पीपल्स पार्टी इस किस्म के इकदामात को कंडेम करती है, बिलावल भुट्टो इसको कंडेम कर चुके हैं। लेट्स मूव फॉरवर्ड लाल साहब, आगे चले। वो कह रहे हैं आपको मुझे जरा डेट पे बता देना, मैं डेट पूछ रहा हूँ, डेट कह रहे हैं जनाब यहाँ पे मंदोखेल साहब की डेट आपको नहीं मिलेगी मई के महीने में। आप इंसिस्ट कर रहे हैं, PTI इंसिस्ट कर रही है कि ना मई के महीने में इलेक्शन की डेट अनाउंस हो। दोनों पार्टी, अफनान भी बैठे हैं, अफनान भी कहते हैं जी नहीं मिल सकती, इट्स नॉट पॉसिबल। तो फिर आगे हम कहाँ पे चले? 30 सेकंड तो दे दे सर। 30 नहीं, आप यहाँ पे 30 मिनट पूरे ले लें, लेकिन मुझे इसका जवाब दे दीजिए। बिल्कुल इसी पे आ रहा हूं कि देखिए, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को हटाया गया, उसमें ये तो सिर्फ मोहरे हैं, हटाने वाला कोई और है। उसके खिलाफ काफी सबूत। जब आप हुकूमत में थे तो ये लोग यही कहते थे कि आप सिर्फ मोहरे हैं, आपके जो है ना स्ट्रिंग्स कहीं और से चलते हैं। आज यही बात आप कह रहे हैं। सो व्हाट्स, कोई चेंज नहीं हुआ। सबूतों की बात कर रहे हैं राणा साहब, हम सबूतों की बात कर रहे हैं, हम सबूतों की बात कर रहे हैं। सबूत मौजूद है, हम मुतालबा कर रहे हैं कमीशन बनाया जाए। जो सबूत की बात ही नहीं कर रहा मैं, क्या कर रहे हैं लाल साहब? मैं तो डेट की बात कर रहा हूँ, सबूत कहाँ से आगे बीच में? मैं तो डेट की बात कर रहा हूँ। बात जब सुनेंगे ही नहीं राणा साहब, मैं कह रहा हूं डेट देना इनके हाथ में नहीं है। अब अच्छा। आपको समझे ना, ओके, इनके हाथ में डेट देना है ही नहीं। इनको जो लोग लाए हैं वो तब तक इनकी नेवियां बदलेंगे जब तक उनको जरूरत है। तो इनको जो लाया गया है वो किसी काम के लिए लाया गया। चलो जी अफनान साहब, अच्छा चले जी अफनान साहब आप बता दें जी। आप लोगों ने डेट नहीं देनी, मंदोखेल साहब ने डेट नहीं देनी, यानी कि पीपल्स पार्टी ने भी नहीं देनी, उनको सूट ही नहीं करते इस वक्त इलेक्शन। पीपल्स पार्टी को नून लीग चाहती है जनाब इलेक्शन हो जाए, लेकिन आप लोगों ने मई के महीने में मुख्तसर ये कि डेट नहीं देनी। सो ये फिर ये रोला पे रहेगा थे या की होगा? अफनान साहब देखिए, रौला तो इमरान खान साहब ने कल जो इंटरव्यू दिया है उसके मुताबिक पड़ा रहेगा। इसकी वजह ये है कि वो ये कहते हैं कि मुझे या तो मैं इलेक्शन जीतूं, मैं वजीर आजम बनूं तो ठीक है, वरना मैं रोड पे हूं। और वो भी इलेक्शन भी मैं, अगर मुझे सिंपल मेजोरिटी नहीं, मुझे 2/3 मेजोरिटी चाहिए। उनकी नई एक डिमांड आ गई है। तो और वो डिमांड जो है, ये सही कह रहे हैं मल्ली साहब, ये किसी और से ही कर रहे हैं, ये डिमांड ये हमसे कर ही नहीं रहे। और ये अगर साजिश हुई है तो ये इनको चाहिए ये जाके अमेरिका में जलसा करें, क्योंकि हमने तो, अमेरिका ने साजिश की है तो फिर अमेरिका जो है वो इनको डेट देगा। ज़ाहिर है यहाँ पे तो इनको डेट मिल नहीं सकती। तो ये अगर ये एक तो मुझे PTI के रैंक्स में जो नैरेटिव है उसकी एक बेइंतहा कंफ्यूजन नजर आ रही है। कोई कह रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है उसने इनको फारिग किया है, कोई कह रहा है कि अमेरिका ने फारिग छोड़े किया है। जी, जिसने भी फारिग किया फारिग हो गया है। नेट रिजल्ट ये है कि फारिग हो गया। आगे चले, फारिग हो गए। मैं आगे की बात यही है कि देखें, इमरान खान साहब ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर को मानते हैं, ना उन्होंने, सर ये भी बात हो चुकी है, पहले बात कर चुके हैं आप। आगे चलें, लेट्स मूव फॉरवर्ड। व्हाट नेक्स्ट? अगर आप डेट नहीं देंगे तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि रोला गोला चलता रहेगा, पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी रहेगी, विच इज वेरी रॉन्ग, विच इज हार्मफुल फॉर द कंट्री। दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। सो उसका कोई हल है या नहीं? देखिए, उसका हल जो है वो यही हो सकता है कि अगर इमरान खान साहब जो है वो कहीं पे बैठे और उनसे वो मसले का हमेशा बातचीत ही होता है। लेकिन वो देखिए, उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है अगर आप उसको सामने रखें तो हमारे जो 5 साल थे 2013 से 2018, उसमें भी उन्होंने मुसलसल कभी वो चाइनीज प्रेसिडेंट को नहीं आने दे रहे, कभी कोई मसला। तो ये मेरा नहीं ख्याल है, कहते हैं कि वो सिर्फ इस चीज में इंटरेस्टेड है कि मुझे दोबारा 2/3 मेजोरिटी से वजीर आजम बनाया जाए। मेरी मर्जी का आर्मी चीफ हो, मेरी मर्जी का इलेक्शन कमिश्नर हो, अपना सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस हो, सारे मेरी मर्जी के हों, उसके बाद मुझे 2/3 मेजोरिटी दी जाए तो मैं, यही मर्जी होती है। जो भी हुकूमत करना चाहता है सबकी ये मर्जी होती है। ऑनेस्टली टॉकिंग, सबकी यही ख्वाहिश होती है। मंदोखेल साहब वेरी क्विकली, मैं कादर मंदोखेल साहब से जरा वाइंडिंग रिमार्क्स ले लूं। कादर साहब वेरी क्विकली वाइंड अप। आपने सवाल किए, हल क्या? मेरे हिसाब से एक ही हल है, PTI अपनी टीम बना दे और मौजूदा हुकूमत की जो भी लोग हैं अपनी अपनी पार्टी टीम बना ले, आपस में बैठे, इलेक्शन के रूल्स तय करे, शफाफ कैसे हो, आरोज कैसे हो, प्रिजाइडिंग अफसरान कैसे हो, वोट का इंदराज कैसे हो, ये सारी चीजें तय हो बता।
اس وقت اگر الیکشن کرائے گا تو اس کو مانے گا کون؟ سب سے پہلے میں خود یہ یہی نہیں تو مانے گا. پشتو بول رہا ہوں جناب، شو کے شروع سے یہی پشتو بول بول کے میں تھک گیا کہ جناب میں یہی گزارش کر رہا ہوں، عرض کر رہا ہوں، اور انگریزی میں بھی میں نے بولا، اردو میں بھی بولا اور پنجابی میں بولا کہ جناب یہ حل نہیں نکلے گا، الیکشن میں سے کوئی نیٹ ریزلٹ نہیں نکلے گا، سو جب تک ساری جماعتیں مل کر نہیں بیٹھیں گی. یہی تو میں گزارش کر رہا ہوں. میں آپ کے پشتو سمجھ گیا رانا صاحب. بڑی بھی تو بات ہے، جواب آپ دیا. کچھ تو سمجھتے ہیں. میں آپ سے بڑا میں ممنون ہوں آپ کا مندوخیل صاحب، اسی لیے آپ مجھے جواب دے رہے ہیں. یہی حال ہے جب تک یہ بندہ بیٹھے گا نہیں، ہاں کوئی حل نہیں نکلے گا. نگران حکومت کیسے بنے گا؟ وہ مل کے بنائے گا. الیکشن کمیشن کیسے بنائے گا؟ مل کے بنائیں گے. رولز کیسے ہوں گے؟ ساری چیزیں جب تک یہ بیٹھے گا نہیں کیسے ہوگا؟ بالکل. چیف الیکشن کیا اگلا لائیں گے، اگلا بھی نہیں مانے گے. ویری پازیٹیو تھنکنگ مندوخیل صاحب، آپ کی بڑی پازیٹیو تھنکنگ ہے. یہی میں گزارش کر رہا ہوں کہ جب تک آپ نہیں بیٹھیں گے مسئلہ حل نہیں ہوگا. جناب میں آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے لال صاحب؟ جی بالکل، دیکھیں جب تک یہ رٹ لگائے رکھیں گے کہ ہم جو ہے الیکشن نہیں کرائیں گے اور ہم جو ہے نہیں بیٹھنے کی گل دسو نا، تسی پھر اس پاسے ٹر پے ہو. میں کہہ رہا ہوں یہ الیکشن ڈیٹ دے دے، ان کے ساتھ یہ الیکشن ریفارمز کا ایک پبلک ڈیبیٹ کرا مطلب دے. پہلے یہ الیکشن ڈیٹ دے پھر اس کے بعد ریفارم کی طرف آپ جائیں گے، یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل نا، یہ ایگری تو کر رہے ہیں نا، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی ڈیٹ نہیں دیں گے، ہم جو ہے اپوائنٹمنٹ کرنے آئے ہیں، اپوائنٹمنٹ اچھا کروائیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا موقف سمجھ گیا میں لال صاحب. آپ کہتے ہیں پہلے الیکشن کی ڈیٹ دیں پھر ریفارمز کی طرف جائیں گے. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں جناب مندوخیل صاحب؟ جلدی سے. ایگری کر لیں، الیکشن کی ڈیٹ پہ ایگری کر لیں اور پبلک ڈیبیٹ کرا دیں ریفارمز پہ. اوکے. وہ میڈیا میں ریفارم کرا دیں، سوسائٹی میں کرا مندوخیل دیں. صاحب چلے، مندوخیل صاحب کی طرف ویری کوئکلی جلدی سے 5 سیکنڈ ہے میرے پاس. بس 2023 کا ڈیٹ دے دیتا ہوں. آئیے بیٹھیں. اب الیکشن شفاف کیسے ہو، الیکشن کمشنر کیسے ہو، طے کرتے آ جائے بیٹھیں. چلو گالی مک گئی، پھر اتنے تو اتنے رہ گیا مسئلہ. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے جی. اللہ حافظ.